आवारगी तुम्हारी और अंजाम भुग के पूरा मुल्क। क्या मजाक हो गया है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बेटियों की परवरिश अगर उस रंग में कर दिए होते जो मेरे आका की बेटी सैयदा तैयबा ने रास्ता बताया है, अल्लाह अकबर। तो याद रखना, अगर जिस घर में सैयदा फातिमा की कनीज आएगी उस घर में उसकी औलादों के लिए किसी पीर के ताबीज की जरूरत नहीं पड़ेगी, उसके मुसल्ले और सजदे काफी होंगे बेटे को। हाय हाय हाय, वाह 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 वाह। लेकिन आप अपने से नीचे नहीं आएंगे और बेकार बेरोजगार निहायत ही खत्म भाई जो होता है ना, वो तो सबसे ज्यादा बारूद है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आसिफ भाई मैंने देखा है जी जी जी। इसी औरंगाबाद के आगे मालूम हुआ निकाह हुआ और दूसरे दिन तलाक की बात आ गई। अल्लाह। इत्तेफाक से वहां हमारे कौमी इत्तेहाद मोर्चा के लड़के थे। मैंने कहा जल्दी जाओ गांव घेरो और लड़के को पहले उठा लो, मैं समझ लूंगा। बच्चों ने बताया कि बात बढ़ने वाली है। मैंने कहा चलो मैं आ रहा हूं। कहीं जलसे में जाना था, जलसे वाले को फोन किया रात को 2 बजे के बाद आएंगे, उससे पहले नहीं आएंगे, जरूरी काम आ गया जा रहा है। इसलिए कि मैं जानता हूं कि जलसों में मैं नहीं जाऊंगा तो जलसों की सेहत पर असर नहीं पड़ेगा, इसलिए कि अब जलसे होते ही कहां हैं। कामयाबियों का मेयार रख लिया हमने, खूब नारा लगे, खूब हलचल हो, क्या कामयाब जलसा हुआ है। अल्लाह अकबर। मेरे आका की महफिलें मिलाद ये नहीं है कि हम जो आंखें लेकर आए थे खुशखुबाई लेकर जाएं। अल्लाह अकबर। जलसे की कामयाबी और मेरे आका की बज़्म मिलाद तो यह है कि हम सूखी आंखें लेकर आए थे अल्लाह और तर आंसुओं से तर आंखें लेकर जा रहे हैं। चश्मखाने के और मेरी भवें और ये पलके गवाह बनी है। मेरे अजीज आसिफ भाई, हाल ये है कि अगर 1 घंटे के लिए लाइट कट गई तो बेटी तुरंत फोन करती है घर पे मां को, अगर मैं बोझ थी तो मार क्यों नहीं दिया। अल्लाह। जहन्नम में भेज दिया है, मर रही हूं, लाइट कटी है। अल्लाह। मां समझाती है बेटा लाइट कटी है फिर आ जाएगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बेटा घर तेरा वही है, बीवी वो बीवी नहीं जो शौहर की गुर्बत में शौहर छोड़ दे, और शौहर वो शौहर नहीं जो दौलत के नशे में बीवी छोड़ दे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। बल्कि बीवी तो वो है कि शौहर को मुसीबत और गुर्बत में चट्टान की तरह हिम्मत के लिए खड़ी वाह हो वाह जाए। वाह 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 वाह। और शौहर वो है वाह वाह वाह, बड़ी कि बात। दौलतो सरबत के हाय, जब हाय। हंगामा हो हाय हाय। तो अपनी बीवी को बीवी और शरीके हयात के तौर पर समझे, और वो ये सोच करके समझे कि ये मेरी बीवी मेरे शरीके हयात है, सिर्फ इतना ही नहीं कि मेरे नफ्स की तकमील है, बल्कि इसके वजूद से जो औलादे पैदा होगी वो कल मेरे जन्नत में जाने का सामान भी बनेगी। वाह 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 वाह। ये तो क्या शुक्र का पहलू निकाला है। नहीं वाह, करोगे, वाह वाह। नहीं करोगे, नहीं करोगे। हो गई बात, हो गई। वाह वाह। मेरे अजीज, मैं तुझसे विनती करके कहता हूं, मैं तुझसे अपील करके कहता हूं, देख
دیکھ رکشہ والوں نے اپنی تنظیم اور سنگٹھن بنا لیا, کولیوں نے ریلوے کے اپنی تنظیم اور سنگٹھن بنا لیا. جو اسلام, جو نبی کے غلام پوری دنیا میں منظم تھے, موج کے لیے کبھی بیٹھو مت بیٹھو, زمین کے لیے کبھی بیٹھو مت بیٹھو, لیکن جہاں نبی کی شریعت اور سیدہ فاطمہ کی کنیزوں کی عظمت کا سوال آ جائے, وہاں برادری کی دیوار توڑ کر بیٹھ جاؤ, وہ میری غریبی کی دیوار. اللہ اکبر, اللہ اگر یہ کام کر لیتے ہو نا تو تجھے بھیک نہیں مانگنا پڑے گا, تجھے لون نہیں لینا پڑے گا. تم جتنا شادیوں کے خرافات میں خرچ کرتے ہو, اگر اس کو تم خرافات سے اپنے آپ کو بچا لو تو تجھے تجارت کے لیے لون نہیں لینا پڑے گا, اور تیری آبادیوں میں کوئی بچہ غریبی کا جھولا لے کے نہیں. لیکن کون سمجھائے گا؟ جو قوم آج تک غیر منظم ہو. میں بتاؤں, بیٹی کی ایک حد ہے اور دماغ کی ایک سیما ہے. اس کو جاننا ہو تو چل مولا علی کے گھر چلتے. بس گفتگو کا آخری حصہ محبت سے بول دو. اللہ اکبر, اللہ اکبر, ارے باپ زیادہ دیر ہو اللہ گئی. اکبر, اللہ اکبر. بس آخری حصہ گفتگو کا محبت سے بول دے, زور سے, ارے اور زور سے, توجہ چاہو. جی جی سبحان اللہ. ایک بات بتاؤ, کون مولانا صاحب ہیں, کون پیر صاحب ہیں جس کے گھر میاں بیوی میں کھٹ پٹ نہیں ہوتا؟ ہم تو اسی کے لیے بدنام ہے کہ بات سچی بول دیتے ہیں ڈنکے کی چوٹ پر. جا یار, 4-6 روٹی بھیشی کھا لینا. جھگڑا ہوتا ہے کہ نہیں؟ جی ارے بولو نا. کہیں کہیں تو لتم جتم کی بھی نوبت آ جاتی. جی جی. اور اب تو اس ماڈرن انڈیا میں کوئی بات گھر میں ہوتی ہی نہیں ہے, ساری باتیں روڈ پر. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اور ہونا بھی چاہیے, اس لیے کہ ہم تو اب وشو گرو ہیں. وشو گرو ہیں تو کچھ تو نیا ہو. جی جی جی. قسم خدا کی, جھگڑے کا تصور کوئی نہیں کر سکتا یار. مولا علی شیر خدا اور سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمہ الزہرا میں باتوں بات میں کوئی بات ہو گئی. ہائے ہائے, باتوں بات میں بہت مؤدب جملہ. کوئی جھگڑا نہیں. واہ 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 واہ, اللہ سلامت رکھے. واہ واہ, کوئی بات ہو گئی. آقا کریم کی شہزادی کو لگا کہ کیوں نہ ہم تھوڑی دیر کے لیے بابا محمد رسول اللہ کے گھر چلے جائیں. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر. اللہ تشریف رکھیں. ماشاء اللہ, سبحان اللہ. جی جی سبحان اللہ. آ جائیے, اوپر آ جائیے. معلوم ہے دیوانگی کا. بول دو یا رسول اللہ, یا رسول اللہ. زور سے, زور سے. جی مولا کوئی بات. جی سبحان اللہ. اللہ اکبر. دنیا کی ساری عدالتیں خیرات مانگتی ہیں میرے آقا کی دہلیز سے, ہائے ہائے ہائے, واہ واہ. اور مسلمان تو نبی کا عاشق ہو کر زمانے کی عدالتوں سے بھیک مانگ رہا. اللہ. باتوں بات میں کوئی بات ہو گئی. ہائے. سیدہ نے سوچا کہ چلو تھوڑی دیر بابا کے گھر ہو لے. اللہ اکبر. میرے آقا کریم کا معجزہ یہ کہ بھوکا دیکھ لے میرے آقا کو تو کھانے کی تمنا ختم ہو جائے, اللہ اکبر. اور پیاسا دیکھ لے میرے آقا کو تو پانی پینے کی خواہش دفن ہو جائے. واہ واہ واہ. غمزدہ دیکھ لے میرے آقا کو اللہ اکبر, اللہ. تو غموں سے رہائی مل ہائے جائے. ہائے ہائے ہائے, واہ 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 واہ. حسن جمال مصطفیٰ. سیدہ
سبحان اللہ. آئی ہے آقائے رحمت کے در دولت پر، کاشان نبوت پر دروازہ بند ہے، دروازہ بند ہے. سیدہ طیبہ فاطمہ الزہرا نے کنڈی کھٹکھٹائی. کیا نظام دیا ہے میرے آقا نے آصف صاحب. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کنڈی کھٹکھٹائی ہے. آقائے رحمت کی آواز آتی حجرے پاک سے، کون؟ اللہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر. غیب جاننے والے آقا کریم فرماتے کون؟ سیدہ فاطمہ عرض کرتی یا رسول اللہ میں فاطمہ. ہائے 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 ہائے. سبحان اللہ. سیدہ نے جیسے ہی عرض کی یا رسول اللہ میں فاطمہ، آقا پاک فرماتے کون فاطمہ؟ ہائے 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 ہائے. اللہ سلامت ہے. زندہ باد. اے ہمیں یار بیٹھو. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا فرماتے؟ ہائے ہائے. کون فاطمہ؟ کون فاطمہ؟ اللہ اکبر. کون فاطمہ؟ معاذ اللہ، کیا میرے آقا اپنی بیٹی فاطمہ کی آواز نہیں پہچان رہے تھے؟ اللہ اکبر. اللہ اکبر. آقا رحمت فرماتے کون فاطمہ؟